दुआ कर लीजिए। سبحان ربي العلى العلي الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد حمدا طيبا جميلا اللهم لك الحمد حمدا مباركا اللهم لك الحمد أنت أصدق القائلين اللهم لك الحمد أنت أرحم الراحمين اللهم لك الحمد أنت خير الرازقين اللهم لك الحمد أنت صادق الوعد اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك اللهم لك الحمد حمدا خالدا مع خلودك اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول وخيرا مما نقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب القبر ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وذرياتنا من النار يا ذا الجود والكرم من النار يا ذا الجود والكرم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين كفروا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وأنت خير الفاتحين رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين ولا تجعلنا بدعائك شقيا وكلنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين يا خير المعطين يا قاضي الحاجات
يا حل المشكلات، يا دافع البليات، يا شافي الأمراض، يا شافي الصدور، يا شافي الصدور، يا مجيب الدعوات، يا لطيفا بعبادي، يا لطيفا بعبادي، يا لطيفا بعبادي، يا رحمن الدنيا ورحيمها، يا رحمن الدنيا ورحيمها، يا رحمن الدنيا ورحيمها، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم، إنك أنت الأعز الأكرم، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم ارزقنا فأنت خير الرازقين، اللهم ارزقنا فأنت خير الرازقين، اللهم حاسبني حسابا يسيرا، اللهم حاسبني حسابا يسيرا، اللهم حاسبني حسابا يسيرا. پیارے اللہ آپ کا شکر احسان، اے رب کریم آپ کا کرم، پیارے اللہ آپ کی عنایت، اے رب کریم آپ کی مہربانی، پیارے اللہ آپ کا شکر احسان، آپ نے یہاں جمع فرمایا، آپ کا شکر احسان، آپ نے یاد کرنے کی توفیق نصیب فرمائی، آپ نے ذکر کی توفیق نصیب فرمائی، آپ نے تلاوت کی توفیق نصیب فرمائی، پیارے اللہ آپ کا شکر احسان، اے رب کریم پیڑ کے پتوں سے بڑھ کر، سمندر کے قطرات سے بڑھ کر، ریت کے ذرات سے بڑھ کر، پیارے اللہ دنیا و ما فیہا سے بڑھ کر، اے پیارے اللہ آپ کا شکر احسان، آپ نے مسلمان بنایا، آپ نے مسلمان بنایا، پیارے اللہ آپ نے مسلمان بنایا، آپ نے صاحب ایمان بنایا، آپ نے صاحب ایمان بنایا، آپ نے اپنے نبی کا امتی بنایا، اے رب کریم صرف آپ کا کرم، صرف آپ کا فضل، اے رب کریم صرف آپ کا کرم اور صرف آپ کا فضل، پیارے اللہ جب آپ کا فضل ہے، جب آپ نے اتنا کرم فرمایا، جب آپ کے اتنا سارے احسانات ہیں، اے رب کریم مایوس نہ فرمائیے، پیارے اللہ معاف فرما دیجیے، پیارے اللہ معاف فرما دیجیے، اے رب کریم معاف فرما دیجیے، اے رب کریم معاف فرما دیجیے، ہمارے چھوٹوں کو معاف فرما، پیارے اللہ بڑوں کو معاف فرما، ہم عمروں کو معاف فرما، ہم عمروں کو معاف فرما، جوانوں کو معاف فرما، اے اللہ بوڑھوں کو معاف فرما، اے اللہ کسی کو نہ چھوڑیے، کسی کو نہ چھوڑیے، پیارے اللہ سب کو معاف فرما دیجیے، سب کو معاف فرما دیجیے، سب کو معاف فرما دیجیے، اے رب کریم سب کو معاف فرما دیجیے، اے رب کریم راضی ہو جائیے، پیارے اللہ راضی ہو جائیے، اے رب کریم راضی ہو جائیے، اے رب کریم یہ بات تو پکی ہے کہ آپ ہم سے ناراض ہیں، آپ ہم سے ناراض ہیں، آپ ہم سے ناراض ہیں، اس کا نتیجہ یہ ہوا آپ نے ہمیں مسجدوں سے محروم کر دیا، آپ نے ہمیں اپنے گھروں سے نکال دیا، اے رب کریم ہمیں آپ نے اپنے گھروں سے نکال دیا، اے رب کریم مساجد کو آباد فرما دیجیے، اب راضی ہو جائیے، اب راضی ہو جائیے، مساجد کو آباد فرما دیجیے، مدارس کو آباد فرما دیجیے، مراکز کو آباد فرما دیجیے، خانقاہوں کو آباد فرما دیجیے، اے رب کریم راضی ہو جائیے، پیارے اللہ راضی ہو جائیے، اے رب کریم ان سے راضی ہو جائیے، ان کے گھر والوں سے راضی ہو جائیے، ان کے رشتہ داروں سے راضی ہو جائیے، عزیز و اقارب سے راضی ہو جائیے، دوست احباب سے راضی ہو جائیے، اے پیارے اللہ ایک ایک مسلمان سے راضی ہو جائیے، اے پیارے اللہ ہدایت نصیب فرما، ہدایت نصیب فرما، پیارے اللہ ہدایت نصیب فرما، صراط مستقیم پہ جمع دیجیے، صراط مستقیم پہ جمع دیجیے، پیارے اللہ صراط مستقیم پہ جمع دیجیے، اے رب کریم، اے پیارے اللہ آپ نے آنکھیں دی تھیں ہم نے میلی کر لیں، آپ نے زبان دی تھی ہم نے گندی کر لی، آپ نے دل دیا تھا ہم نے سڑا کر رکھ دیا،
اے رب کریم صاف فرما دیجئے، اے رب کریم صاف فرما دیجئے، اے رب کریم دل سخت ہو گیا، دل سخت ہو گئے، دل پتھر بن گئے، اے رب کریم اب آپ سے ڈر نہیں لگتا، دلوں کی سختی یہاں تک آ گئی کیا آپ سے ڈر نہیں لگتا، اے رب کریم معاف فرما دیجئے، پیارے اللہ دلوں کو نرما دیجئے، دلوں کو نرما دیجئے، اے رب کریم دلوں کو نرما دیجئے، اے رب کریم دلوں کو نرما دیجئے، اے پیارے اللہ اے راضی ہو جائیے، اے پیارے اللہ راضی ہو جائیے، ہمارے دلوں کو نرما دیجئے، نور سے منور فرما دیجئے، نور سے منور فرما دیجئے، اے رب کریم آنکھوں کو بہنے والا بنا دیجئے، رونے والا بنا دیجئے، رونے والا بنا دیجئے، اے رب کریم قبول فرما لیجئے، قبول فرما لیجئے، اے پیارے اللہ معاف فرما دیجئے، صراط مستقیم پہ جمع دیجئے، صراط مستقیم پہ جمع دیجئے، صراط مستقیم پہ جمع دیجئے، پیارے اللہ اے رب کریم، اے پیارے اللہ ہمارے میرا ابا جی کی مغفرت فرما، اے رب کریم ابا جی کی مغفرت فرما، ابا جی کی مغفرت فرما، اے رب کریم تائے ابا کی مغفرت فرما، اے رب کریم دو سرپرست تھے، دو سرپرست تھے، آپ نے دونوں کو اٹھا، پیارے اللہ اس مدرسے کے دو ہی سرپرست تھے، دونوں آپ کے ہاں چلے گئے، دونوں کو آپ نے بلا لیا، اے پیارے اللہ یہ مدرسہ یتیم ہو کے جا پڑا، ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، ان کی مغفرت فرما دیجئے، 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 اے رب کریم قبر کو نور سے منور فرما، قبر کو نور سے منور فرما، قبر کو نور سے منور فرما، مغفرت فرما دیجئے، مغفرت فرما دیجئے، درجات بلند فرما، درجات بلند فرما، اے رب کریم درجات بلند فرما دیجئے، اے رب کریم درجات بلند فرما دیجئے، اے رب کریم درجات بلند فرما دیجئے، اے پیارے اللہ، اے کریم اللہ، اے کریم اللہ اس مدرسے کو قبول فرما لیجئے، پیارے اللہ قبول فرما لیجئے، قبول فرما لیجئے، اے رب کریم قبول فرما لیجئے، یہاں سے نکلنے والوں کو محدث بنا دیجئے، محدث بنا دیجئے، مفسر بنا دیجئے، مجدد بنا دیجئے، مجدد بنا دیجئے، مبلغ بنا دیجئے، مقرر بنا دیجئے، خطیب بنا دیجئے، داعی اللہ بنا دیجئے، قطب ابدال میں شامل فرما، مستجاب الدعوات بنا دیجئے، مستجاب الدعوات بنا دیجئے، دین کے خدام پیدا فرما، دین کے خدام پیدا فرما، دین کے خدام پیدا فرما، اس مدرسے کی حفاظت فرما، اس مدرسے کی حفاظت فرما، اس مدرسے کی حفاظت فرما، عافیت کی باڑ لگا دیجئے، عافیت کی باڑ لگا دیجئے، اس کی اساتذہ کی مغفرت فرما، اساتذہ کی حفاظت فرما، اساتذہ کی حفاظت فرما، طلبہ کی حفاظت فرما، طلبہ کی حفاظت فرما، انہیں اپنے وقت علماء ربانیین میں شامل فرما، علماء ربانیین میں شامل فرما، اے رب کریم، اے پیارے اللہ عافیت کی باڑ لگا دیجئے، عافیت کی باڑ لگا دیجئے، عافیت کی باڑ لگا دیجئے، تمام مدارس کی حفاظت فرما، تمام مراکز کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما، مراکز کی حفاظت فرما، مساجد کو آباد فرما دیجئے، ایک ایک مسلمان کی حفاظت فرما، ایک ایک مسلمان کی حفاظت فرما، ایک ایک مسلمان کی حفاظت فرما، ایک ایک مرد عورت کی حفاظت فرما، اے رب کریم اے عبدیت نصیب فرما، پیارے اللہ اسلام نصیب فرما، عبدیت نصیب فرما، بندگی نصیب فرما،
اے رب کریم قبول فرما لیجئے، پیارے اللہ معاف فرما دیجئے، پیارے اللہ معاف فرما دیجئے، اے رب کریم معاف فرما دیجئے، پیارے اللہ معاف فرما دیجئے، اے رب کریم راضی ہو جائیے، راضی ہو جائیے، اے رب کریم راضی ہو جائیے، وہ نماز نصیب فرما جو آپ کے دربار میں پیش کر سکیں، جو آپ کے دربار میں پیش کر سکیں، وہ سجدے نصیب فرما جو آپ کے دربار میں پیش کر سکیں، وہ رکو نصیب فرما جو آپ کے دربار میں پیش کر سکیں، اے رب کریم، اے پیارے اللہ قبول فرما لیجئے، اے اللہ متقی بنا دیجئے، پیارے اللہ متقی بنا دیجئے، متقی بنا دیجئے، ڈرنے والا بنا دیجئے، ڈرنے والا بنا دیجئے، اپنی ذات کے خوف نصیب فرما، اپنی ذات کے خوف نصیب فرما، اپنی ذات کے خوف نصیب فرما، اے رب کریم ہر انسان کی ہر پریشانی کو دور فرما، تمام مریضوں کو شفا دے دیجئے، تمام مریضوں کو شفا کاملہ نصیب فرما، گردوں کے مریضوں کو شفا دے دیجئے، گلے کے بیماروں کو شفا دے دیجئے، کینسر کے مریضوں کو شفا دے دیجئے، اے رب کریم ہر مرض کا ہر بیمار کو شفا نصیب فرما، ہر مرض کا ہر بیمار کی شفا کو نصیب فرما، اے پیارے اللہ شفا کاملہ نصیب فرما، اے رب کریم، اے رب کریم معاف فرما دیجئے، اے پیارے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، اے رب کریم، اے پیارے اللہ آج سے پہلے جو مانگے قبول فرما، اس دعا کو قبول فرما، آئندہ مانگے قبول فرما، جو مانگے قبول فرما، رہ گئے قبول فرما، بعد میں یاد آئے قبول فرما، اے رب کریم تمام مراکز کی حفاظت فرما، مساجد کی حفاظت فرما، مدارس کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما، ہمارے نبی نے جن شروع سے پناہ چاہی پناہ مقدر فرما، جو خیر کی دعائیں مانگی ہمارے حق میں بھی قبول فرما، اے پیارے اللہ اپنے فضل و کرم سے اس دعا کو بھی قبول فرما، وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.